अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-मान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज की सबसे अहम तरीन खबरें लेकर आपकी खिदमत में पेश हो गई हूँ। एक खबर तो जनाब महारंग बलोच के हवाले से आज आपके साथ शेयर करनी है। और महारंग बलोच जो हैं, अब उनके हवाले से जो आर्मी चीफ़ ने साफ़ तौर पे कहा था कि भई अब हमें हार्ड स्टेट के तौर पे चलना पड़ेगा। तो महारंग बलोच जो हैं, उनका अब आगे फर्दर क्या मुस्तकबिल होगा, उनको किस जेल के अंदर मुंतकिल कर दिया गया है, गिरफ्तारी के बाद क्या होशरुबा इंकशाफात सामने आए हैं, आज के वीडियो का एक तो ये डिटेल्स आपके साथ शेयर करूंगी। साथ ही आज आपके साथ एक और ख़बर शेयर करनी है कि मौलाना तारिक जमील जो हैं, उनके हवाले से दो खबरें सामने आ रही हैं। एक तो ये कि उनके अकाउंट से 49 अरब रुपए निकले हैं। उन 49 अरब रुपए का क्या होगा, इस खबर की क्या कहानी है, वो भी आपके सामने रखूंगी। और एक बड़ी तशवीशनाक खबर आ रही है कि मौलाना तारिक जमील जो हैं, उनके ऊपर कातिलाना हमला हुआ है और वो शदीद ज़ख्मी हो गए हैं और उनकी कुछ तस्वीर भी सोशल मीडिया पर सर्कुलेट हो रही हैं। इस खबर की क्या हकीकत और सदाकत है, इसके बारे में बात करूंगी। इसके अलावा पाकिस्तान जो है वो ज़लज़ले से लर्ज़ उठा, क्या इसकी तफसीलात हैं वो आपके सामने रखूंगी। और इमरान खान को मुआफ़ी देने के लिए स्टेट ने बड़ा फैसला कर लिया है, जिसके बारे में राना सनाउल्लाह ने बड़ा ही अहम ऐलान कर दिया है। तो राना सनाउल्लाह ने क्या कहा है इमरान खान की माफ़ी के बारे में, इसके ऊपर भी बात होगी। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज की जो सबसे पहली खबर आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, आप लोग जानते हैं कि महारंग बलोच जो हैं, वो जिन लोगों की ईमा पर फॉरेन फंडिंग लेकर बलोचों के नाम पर हकूक़ का ड्रामा करके जिस तरह से दहशत गर्दों की इयानत कर रही थी, जिस तरह से वो मिसिंग पर्सनस का ड्रामा कर रही थी, वो बहुत अरसे से चल रहा था। फिर उसके बाद आपने देखा कि महारंग बलोच के बारे में और महारंग बलोच से मुतल्लिक जितने भी हमारी रियासत के पास, हमारे इदारों के पास शवाहिद थे, वो उस वक्त के साथ साथ साबित हुए। पिछले दिनों महारंग बलोच की ट्रैवल हिस्ट्री भी सामने आई और पता चला कि जितनी भी वो कुव्वतें थीं जो पाकिस्तान मुखालिफ थीं, महारंग बलोच उनसे जाकर मिलती रहीं। और अब सबसे बड़ा सबूत तो उस वक्त सामने आया जब जाफर ट्रेन वाला वाक़या पेश आया और आप लोगों ने देखा कि उसमें जो दहशत गर्द मारे गए, उनकी लाशों को वसूल करने के लिए महारंग बलोच सामने आ गई। अब ऐसे में महारंग बलोच के हवाले से जो बड़ी खबर थी वो ये थी कि जनाब उनको गिरफ्तार कर लिया गया और अब आगे महारंग बलोच का क्या मुस्तकबिल होने वाला है। और इसके अलावा बड़ी खबर जो है वो कोयटा जेल से आ रही है महारंग बलोच के बारे में। लेकिन एक चीज़ मैं आपको याद दिलाना चाहती हूँ कि पिछले दिनों हमारे जो आर्मी चीफ हैं, उन्होंने साफ तौर पे ये कहा था कि अब रियासत को हार्ड स्टेट के तौर पे चलना पड़ेगा। हार्ड स्टेट का मतलब ये है कि पहले जो रियासत माँ बन के दिखा रही थी, रियासत जो बड़ी नरमी से पेश आ रही थी, रियासत जो बार बार अफगानिस्तान में पैगामात भेज रही थी, अब जो जैसा करेगा उसको टिट फॉर टैट वाला जवाब दिया जाएगा। और इसी के चलते आपने देखा कि अचानक से सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स जो कि गलत खबरें फैला रहे थे, वो लोग जो फॉरेन फंडिंग लेकर पाकिस्तान के अंदर अनारकी फैला रहे थे, उनके खिलाफ क्रैकडाउन तेज हुआ। पिछले 2 दिन में मैंने आपको बताया कि तकरीबन 34 से ज़ायद अफराद सोशल मीडिया पर जो पैनिक फैला रहे थे उनको गिरफ्तार किया गया। और अब खबर ये आ रही है कि बलोच यकजहती कमेटी की ऑर्गेनाइजर महारंग बलोच को कोयटा जेल फाइनली मुंतकिल कर दिया गया है। कोयटा का इलाका है जी सरियाब, वहां से उनको बेसिकली हिरासत में लिया गया। महारंग बलोच जो है वो बलोच यकजहती कमेटी की मरकजी ऑर्गेनाइजर हैं और कोयटा जेल उनको फाइनली मुंतकिल कर दिया गया है। उनके साथ 4 मजीद खवातीन को 3 MPOs के तहत 1 माह के लिए जेल मुंतकिल कर दिया गया है। कमिश्नर कोयटा हमजा शफकात जो हैं, उन्होंने कहा है कि जाफर एक्सप्रेस के हलाक दहशत गर्दों के हक में बलोच यकजहती कमेटी के एहतजाज के दौरान पुरतशद्दुद मुजाहिरीन ने पुलिस के ऊपर ना सिर्फ पथराव किया बल्कि फायरिंग भी की। और उनका कहना था कि यकजहती कमेटी के कायदीन के साथ मौजूद मुसल्लह अफराद की फायरिंग से 2 मजदूर जो हैं और एक अफगान शहरी भी हलाक हुए। और ये सब चीज़ें करने के जुर्म में जनाब इस पादाश में अब महारंग बलोच जो है वो लंबी जेल चली गई हैं। 1 महीने के बाद भी रियासत डिसाइड करेगी कि अब महारंग बलोच जैसे लोगों के साथ और इनके स्पॉन्सर्स के साथ क्या करना है। बहरहाल जनाब अब चलते हैं जी अगली खबर की तरफ। जनाब अली, जो अगली खबर है वो मौलाना तारिक जमील के हवाले से है और 2 खबरें कल से सोशल मीडिया पर सर्कुलेट हो रही हैं मौलाना तारिक जमील के हवाले से। एक तो खबर ये सर्कुलेट हो रही है जिसमें वसीम बदामी का आपने क्लिप भी देखा होगा, जिसमें वो ये बता रहे हैं कि मौलाना तारिक जमील जो हैं, उनके अकाउंट से, उनके बैंक अकाउंट में 49 अरब रुपए हैं। और दूसरी जो खबर आई है उसने तमाम जो मौलाना तारिक जमील के चाहने वाले हैं उनको बड़ी तशवीश में मुब्तला कर दिया
کہ خبر یہ آئی کہ مولانا طارق جمیل جو ہے وہ قاتلانہ حملے میں زخمی ہو گئے ہیں اور ان کی حالت کافی تشویشناک ہے اور حقیقت جو ہے وہ سامنے آ گئی ہے اور یہ اخبارات میں بھی چھپی ہے۔ اس وقت جو ہے یہ میں ڈائلاگ پاکستان کا جو یہ خبر ہے یہ آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں۔ اب جناب خبر کچھ اس طرح سے ہے کہ سوشل میڈیا پر یہ خبر پھیلی کہ مولانا طارق جمیل کے اوپر اسلام آباد میں قاتلانہ حملہ ہوا اور اس کے بعد وہ شدید زخمی ہو گئے اور انٹرنیٹ کے اوپر یہ خبر جو ہے یہ ہر طرف وائرل ہوئی اور کہا گیا کہ جناب وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں عالم دین جو مشہور و معروف ہیں جی طارق جمیل، ان پر ہفتے کے روز جو ہے نامعلوم افراد کی جانب سے فائرنگ کی گئی جس کے نتیجے میں وہ شدید زخمی ہو گئے۔ یہ خبر فیس بک اور واٹس ایپ جیسے پلیٹ فارمز کے اوپر بہت تیزی سے پھیلی اور اس کے بعد ایک بارش شخص جو ہے اس کی تصویر شیئر کرتے ہوئے دعویٰ کیا گیا کہ یہ واقعہ اسلام آباد کے اندر جو ہے وہ پیش آیا۔ کچھ تصاویر بھی سوشل میڈیا کے اوپر سرکولیٹ ہوئیں اور کہا گیا کہ ان کی جو حالت ہے پمز کے اندر وہ زیر علاج ہے اور کافی تشویشناک ہے۔ اب اس خبر کے بارے میں جب میں نے ادھر ادھر سرچ کرنا شروع کیا تو جو خبر مجھے ملی جناب اور حقیقت سامنے آئی وہ یہ تھی کہ چند گھنٹوں کے بعد ہی میں نے یہ پتہ لگا لیا کہ جناب یہ جو بات تھی یہ بالکل جھوٹی اور بے بنیاد تھی۔ مولانا طارق جمیل جو ہیں وہ اس وقت بالکل محفوظ ہیں، خیریت سے ہیں اور صحت مند ہیں اور ایسا کوئی واقعہ ان کے ساتھ پیش نہیں آیا۔ آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ان کی فیملی کی طرف سے بھی ان خبروں کی تردید سامنے آئی جس کے بعد ان کے چاہنے والوں نے راحت کا سانس لیا اور مولانا طارق جمیل کی عافیت کے لیے انہوں نے دعائیں مانگی۔ اس واقعے نے سوشل میڈیا پر جو یہ خبریں ہیں آپ کو پتہ ہی آئے روز اس طرح کی خبریں بہت پھیلتی ہیں کہ اب تو پتہ نہیں چلتا کہ صحیح خبر کیا ہے اور غلط خبر کیا ہے۔ ایک اور بات جو مولانا طارق جمیل کے حوالے سے چل رہی ہے وہ یہ کہ 49 ارب روپے جو ہیں وہ ان کے اکاؤنٹ سے نکلے ہیں۔ تو یہ خبر بیسیکلی وسیم بدامی نے شیئر کی تھی مگر یہ خبر آج کی نہیں ہے بلکہ یہ خبر ٹھیک آج سے 1 سال پرانی ہے۔ اچھا یہ تو میرا دل کبھی نہیں مانتا کہ 49 ارب روپے نکلے ہوں گے کیونکہ ایک ہی اکاؤنٹ میں 49 ارب روپے مولانا طارق جمیل کیوں رکھیں گے، لیکن ہاں یہ بات حقیقت ہے کہ اربوں روپے یا کروڑوں روپے ضرور ان کے اکاؤنٹ سے نکلے ہوں گے کیونکہ وہ پورے پاکستان، پورے کینیڈا سمیت اور پوری دنیا کے اندر ڈیفرنٹ لوگوں کے پاس جاتے ہیں رمضان کے مہینے میں اور ان سے وہ زکوٰۃ اکٹھی کرتے ہیں۔ اس چیز کے بارے میں مجھے پرسنلی پتہ ہے کیونکہ میری فیملی کے بھی بہت سارے لوگ ان کو زکوٰۃ وغیرہ کے پیسے جو ہیں وہ دیتے ہیں، تو شاید وہ بہت پیسہ انہوں نے اکٹھا کر لیا ہوگا۔ باقی اس کا حساب کتاب کہ وہ کہاں خرچ کرتے ہیں، صحیح کرتے ہیں نہیں کرتے ہیں، یہ تو وہ اور اللہ تعالیٰ جانتے ہیں۔ ایک اور اہم خبر آپ کے ساتھ شیئر کر لیتی ہوں جناب، وہ یہ ہے کہ پاکستان میں زلزلہ آیا ہے اور جو اس کی شدت ہے وہ 4.3 جو ہے وہ ریکارڈ کی گئی ہے۔ زلزلہ پیما مرکز جو ہے ان کا کہنا ہے کہ گہرائی جو ہے وہ 73 کلومیٹر تھی اور زلزلے کا مرکز جو ہے وہ ہندو کش پہاڑی سلسلہ تھا اور زلزلے کے باعث یہ اللہ کا شکر ہے کہ کوئی جانی یا مالی نقصان نہیں ہوا اور یہ جو زلزلہ ہے یہ صبح 10:26 پر آیا اور بلوچستان اور اوماڑا کے جنوب مشرق سے یہ 68 کلومیٹر دور سمندر کے اندر زلزلہ جو ہے اس کے جھٹکے محسوس کیے گئے اور زلزلے کی شدت جو ہے وہ 4.8 جو ہے وہ ریکارڈ کی گئی اور اس کا جو زیادہ جسے کہتے ہیں کہ فیل جو اس کا آیا وہ مینگورا اور اس کے گرد و نواح اور سوات کے علاقے جو ہیں وہ اس سے تھوڑے سے لرز اٹھے، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ کوئی بھی جانی یا مالی نقصان نہیں ہوا۔ اس کے ساتھ جاتے جاتے ایک اور بڑی اہم خبر ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے جناب، اور وہ خبر ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ پہلے ریاست نے صاف طور پہ کہا کہ جن لوگوں نے 9 مئی کیا ہے ان کو کوئی معافی نہیں ملے گی، لیکن اب کی بار رانا ثناء اللہ جو ہیں انہوں نے ایک بڑی خبر دی ہے اور ان کا کہنا یہ ہے کہ عمران خان اگر 9 مئی کے واقعات پہ صدقے دل سے معافی مانگ لیں تو رہائی ہو سکتی ہے۔ اب یہ ظاہری بات انہوں نے بات کی ہے تو کوئی ایسے نہیں کی ہوگی، کوئی اس کے پیچھے سر پیر ہوگا۔ وزیر اعظم کے مشیر برائے سیاسی امور ہیں جی رانا ثناء اللہ، انہوں نے عمران خان کی رہائی کو معافی سے مشروط کر دیا ہے اور پروگرام تھا اس میں بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ عمران خان اگر 9 مئی کے صدقے دل سے معافی مانگتے ہیں تو ان کو معافی مل جائے گی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر عمران خان کو معاف کر دینا ہے تو پھر وہ لوگ جنہوں نے عمران خان کے پیچھے بے وقوف بن کے یہ سارا واقعہ کیا تو پھر ان کو پہلے ہی نہ جیلوں میں رکھتے، اور پھر ریاست کا یہ کہنا کہ ایسے لوگوں کو کبھی معاف نہیں کیا جائے گا اور پھر معافی مانگ لینے پہ آرام سے ان کو معاف بھی کر دینا، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ صحیح ہے یا غلط ہے؟ جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جناب بانی پی ٹی آئی کو عدالت رہا کرتی ہے تو حکومت کو کوئی اعتراض نہیں ہے، عمران خان کو حکومت نے نظر بند نہیں کیا ہوا، اور ان کا مزید یہ کہنا تھا کہ بانی پی ٹی آئی جو ہے اپنی ضمانت ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ سے کروا سکتے ہیں۔ تو بہرحال اس کے بارے میں تو آپ لوگ ہی بتائیے گا کہ آپ لوگ اس بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں۔ جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔